السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے شریک اوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے، اور ایمان والے اللہ کی محبت میں بہت سخت ہوتے ہیں. کاش کہ مشرک لوگ جانتے، جبکہ اللہ کے عذاب کو دیکھ کر جان لیں گے کہ تمام طاقت اللہ ہی کو ہے اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، تو ہرگز شرک نہ کرتے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 165 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت کے ساتھ ایک پیغام دیا. پیغام کیا ہے؟ فرمایا کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو غیر اللہ کو، اللہ کے سوا دوسروں کو معبود بنا کر کے ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے. ایک بت پرست اپنے بت سے، اپنے دیوی دیوتا سے ایسی محبت کرتا ہے کہ تو اللہ سے وہ محبت ہونی چاہیے، بلکہ وہ اللہ سے زیادہ بتوں سے محبت کرتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے کہ یہ جو دیوی دیوتا کو ماننے والے یا درگاہوں مزاروں کو ماننے والے ہیں، اپنے پیروں کو، یہ ان کے نام کی جلدی قسم نہیں کھائیں گے یا جھوٹی قسم کبھی نہیں کھا، اللہ کی جھوٹی قسم کھا لیں گے، اتنا زیادہ ان سے ڈرتے اور احترام کرتے ہیں. فرمایا ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ایمان والا اللہ کی محبت میں سچا اور پختہ اور مضبوط ہوتا ہے. وہ لوگ جنہوں نے غیروں کو اپنا معبود، اللہ کی جگہ ان کو ان کا پتھر بنا کر کے، بت بنا کے، قبر بنا کے پوچھتے ہیں اور ان سے محبت ویسے ہی کرتے ہیں جو اللہ سے کرنی چاہیے، تو ان کی مثال دیا کہ کہا کہ یہ کتنا غلط کام ہے. جب یہ عذاب کو دیکھ لیں گے تب سمجھ میں آئے گا نا کہ ساری طاقت کا مالک تو اللہ ہے. تو پھر ایمان والوں کا ذکر کیا کہ ایمان کی نشانی یہ ہے، کبھی وہ اللہ تعالیٰ سے جو محبت کرتا ہے وہ محبت دوسرے کو نہیں مل سکتی. اولاد کی محبت الگ ہے، ماں کی الگ ہے، باپ کی الگ ہے، بڑوں کی الگ ہے، دیش کی محبت الگ ہے، لیکن اللہ کی محبت کو کوئی نہیں پا سکتا. ساری طاقتیں، سارے قوانین، سارے نظام اللہ کے نیچے ہیں، اللہ کے تابع ہیں. یہاں تک کہ ماں باپ کا جہاں ذکر ہوا ان کی خدمت میں جنت ہے، ان کی اطاعت سے اللہ راضی ہوگا، کہا کہ اگر وہ تمہیں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے کی بات کریں تو ان کی بھی بات مت مانو. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. لیکن ماں باپ ہیں، دنیا میں اچھائی اور بھلائی کے ساتھ رہو. یعنی اسی لیے کہا گیا کسی کے ماں باپ، جسے کوئی اسلام لائے، ماں باپ اسلام نہیں لائے، کافر ہیں، تو ان کے ساتھ بھلائی کی جائے گی، اچھا سلوک کیا جائے گا والدین ہونے کی وجہ سے. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. اور کہا کہ ایمان والے اللہ کی محبت میں بہت ہی مخلص ہوتے ہیں، اس محبت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، اس درجے کی محبت کو کوئی نہیں پا سکتا، اللہ کی محبت اتنی عظیم ہے. وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ. یہ ظالم جب عذابِ الٰہی کو دیکھ لیں گے، کاش کہ یہ دیکھ کر یہ کہتے کہ ہر قسم کی طاقت تو اللہ کے پاس ہے اور وہ سخت عذاب دینے والا ہے. یعنی قیامت کے دن جب وہ اسے دیکھیں گے تو کہا وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ، جب اسے دیکھیں گے، کاش اسے کا مشاہدہ کرتے، تو یہ کہتے کہ نہ بتوں کے پاس کوئی طاقت ہے، نہ دیوی دیوتاؤں کے پاس کوئی طاقت ہے، نہ پیر جو مر گیا اس کے پاس کوئی طاقت ہے، نہ غوث قطب یا ولی جو قبر میں ہے اس کے پاس کوئی طاقت ہے. وَأَنَّ، فرمائے کہ اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. عذاب کا مالک وہی ہے، جنت کا مالک وہی ہے،
تو اور کون سی قوت چاہیے؟ روزی کا مالک وہی ہے، ہواؤں کا مالک وہی ہے، بارش کا مالک وہی ہے، زمین و آسمان کا مالک وہی ہے، تو اور کسی کے پاس ہے کیا چیز؟ یعنی اپنی جانب سے ان کی محبت میں ان کے نام کی مورتی بنا کر ان کو رکھ دیا کہ یہ میرے دیوی ہیں، دیوتا ہیں، اور میں ان کی پوجا کروں گا، ورنہ اگر مورتی نہ بناتے تو انہیں بھی کون جانتا؟ پھر وہ تو اللہ کے ایک مخلوق ہیں، اللہ نے انہیں بھی پیدا کیا ہے، تو ساری طاقت کا مالک اللہ ہے، اور اللہ کی سزا بڑی سخت ہے، اس کو بھی جاننا چاہیے۔ اسی لیے ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا، لوگوں ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، ذرا سنو اس کو، مثالیں دیں کہ اللہ تعالیٰ سمجھا رہا ہے۔ ان الذین تدعون من دون اللہ، تم اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہو، جن کو پوجتے ہو، جن کے نام کا سجدہ کرتے ہو، یا ایک طرح سے جن کے نام پر کہتے ہو کہ یہی ملک چلاتے ہیں، یہی دنیا چلاتے ہیں، سنو، دنیا کے سارے دیوی دیوتا، اقطاب، ابدال، اولیاء جو مر گئے، زندوں کی بات نہیں، مردہ، جن کو تو چاہے قبروں میں پکارو، چاہے مورتی بنا کے پکارو، سب مل جائیں، سارے باطل معبود مل کر ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے۔ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ، اور اگر ان کے اوپر مکھی بیٹھ جائے، کسی دیوی دیوتا کے اوپر مکھی بیٹھ جائے، جیسے رام جی کی مورتی بنی، پورے ملک میں ایک ہنگامہ ہوا، تو اگر اس مورتی پہ مکھی بیٹھ جائے تو کیا رام اس کو ہٹا سکتے ہیں؟ گوتم بدھ کی مورتی بیٹھ پہ مکھی بیٹھ جائے تو کیا گوتم بدھ آ کر اس مکھی کو ہٹا سکتے ہیں یا مکھی پیدا کر سکتے ہیں؟ یہ بڑے لوگ دنیا میں اپنے زمانے کے تھے، تو دنیا نے ان کو اتنا بڑا بنایا کہ ان کو پوجنے لگے، جبکہ اللہ نے ہی ان کو پیدا کیا ہے، اور اللہ جس کو چاہتا ہے بلندی دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، ذلت دیتا ہے۔ اپنے دور کے بڑے گھرانوں کے لوگ تھے، مال و دولت والے، اور جنگلوں میں گئے، تپسیا کیا، تو لوگوں نے ان کو دیوی دیوتا بنا دیا۔ فرمائے کہ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، بلانے والا بھی کمزور، جس کو بلا رہا ہے وہ بھی کمزور۔ تو یہ ان کی کمزوری کا ذکر کیا گیا۔ آپ غور کیجئے نا، تو اسلام کے سوا کہیں آپ کو سچائی نہیں ملے گی۔ سوچئے کہ پتھر سے مورتی تراش کے کہتا ہے کہ میرا بھگوان ہے، میں اس کی عبادت کروں گا، اور مورتی بنانے والا بیچارہ وہی پھٹی دھوتی، پھٹی بنیان پہن کر روڈ پر مورتیاں بنا کے بیچتا ہے، اور بنا کے بیچ دیا تو بھگوان کے نام پہ دان ہی دان ہونے لگتا ہے، بنانے والا پھٹی بنیان دھوتی ہی میں رہتا ہے۔ عبادت صرف اللہ کی جائے گی، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، طاقت صرف اسی کے پاس ہے، عذاب کی طاقت، سزا کی طاقت، زندگی کی طاقت، موت کی طاقت، سورج، چاند، ہواؤں کا الٹ پھیر، آسمان و زمین کا پیدا کرنا، بارش کا نازل کرنا، قحط سالی، یہ طاقت سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، کیا ان کے پاس کچھ ہے ان معبودوں کے پاس؟ اور اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے۔ تو جب لوگ اس کو دیکھیں گے، عذاب الہی کو، تو شاید ان کے احوال بدلیں اور جان جائیں گے کہ یہ غلطی پر تھے۔ سورہ البقرہ کی اس آیت سے، آیت نمبر 165 سے جو فوائد اور مسائل ہمارے سامنے آتے ہیں، پہلا مسئلہ، اللہ کی محبت میں کسی اور کو شریک کرنا حرام ہے، وہ محبت جس کا حقدار صرف اللہ ہے، اب اس میں کسی اور کو شریک نہیں کیا جائے گا، بتوں کو، دیوی کو، دیوتا کو، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو، یا درخت کو، پتھر کو، یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ کے درجے کو کوئی مخلوق نہیں پہنچ سکتی۔ غلو، شخصیت پرستی، اسی کو تو کہتے ہیں۔ تو محبت کا وہ مقام، وہ درجہ جو اللہ کا ہے، اس محبت کے برابر بھی اس میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ دوسرا مسئلہ، اللہ کی محبت میں اخلاص اور خلوص کا تقاضا یہ ہے کہ وہ محبت صرف اللہ سے ہونی چاہیے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، محبت کی مختلف قسمیں ہیں، ایک طبیعی اور فطری محبت، جیسے باپ سے محبت، ماں سے محبت، اولاد سے محبت، اچھے کھانے سے محبت، اچھے کپڑے سے محبت، اچھی سواری سے محبت، اس میں کوئی حرج نہیں۔ جس طرح خوف ایک طبیعی اور فطری چیز ہے، سانپ کے کاٹنے کا ڈر، بچھو کے کاٹنے کا ڈر، آگ میں جلنے کا خوف،
پانی میں ڈوبنے کا خوف یہ فطری چیز ہے، لیکن حقیقی خوف صرف اللہ سے رکھنا چاہیے، کیونکہ جب اللہ کا خوف بندہ رکھے گا تو پھر اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھے گا۔ طبعی اور فطری خوف جو انسان کی زندگی کی ضرورت ہے اس میں کوئی حرج نہیں، اسی طرح طبعی اور فطری اور عادی جو محبت ہے کوئی حرج نہیں، لیکن معبود کی محبت حقیقی جو معبود ہے وہ اللہ کے ساتھ خاص ہے۔ تیسرا مسئلہ، ایمان والا، ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اللہ سے کامل محبت رکھے اور وہ محبت کسی اور کے ساتھ نہ ہو۔ کوئی آدمی کسی کو بڑا سمجھتا ہے، دیکھیں نا کچھ لوگ پیر چھوتے ہیں، سجدہ کر لیتے ہیں، یہ محبت کا آخری درجہ ہے لوگوں کے ہاں۔ اسلام میں نہ کسی کے سجدہ کرنا ہے نہ کسی کے پیر چھونا ہے، جیسے آشیرواد لیتے ہیں تو جھک جاتے ہیں، اس کی کوئی گنجائش نہیں، یہ پیشانی صرف اللہ کے آگے جھکنی چاہیے، یہ محبت کا تقاضا ہے۔ جو دیوی دیوتاؤں کے آگے، پتھروں کے آگے، مورتیوں کے آگے، قبروں کے آگے، درگاہوں کے سامنے جھکاتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ جھکنا صرف اس ذات کے آگے جس نے یہ دنیا بنائی، جس نے ہمیں دنیا میں بھیجا، جو ہمیں پالتا پوستا ہے، جو بڑا ہے، اتنا بڑا کہ اس سے بڑا کوئی نہیں۔ چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی محبت میں دوسروں کو شریک کر لیا، عبادت کی محبت، اطاعت کی محبت میں، ان کی وعید کہ یہ حرام ہے ایسا کرنا۔ آپ سوچیں اللہ سے محبت ہے، اللہ کے بھی مان لو، لاؤ غیروں کے بھی مان لو، نہیں، اللہ نے کسی چیز کو حرام کر دیا تو اب کوئی کتنا بھی بڑا ہو اس کے حلال ہونے سے وہ چیز حرام نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ نے ایسا کر لیا کہ مان لیا کسی اور کی، تو گویا پھر اللہ سے آپ کو محبت نہیں ہے، وہ تو غیر اللہ سے محبت ہے۔ تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ حلال میں، حرام میں، اطاعت میں، عبادت میں، ساری چیزوں میں اللہ کو وہ درجہ دیا جائے دو درجہ کسی اور کو نہ مل سکے، اور اس محبت کو پانے کے لیے نبی کی اطاعت اور پیروی ضروری ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، میرے راستے پر چلو، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ کتنا اچھا فارمولہ ہے، کوئی سوچے کہ میں کسی اور مذہب پہ رہ کر کے اللہ کی محبت کو پالوں گا، ایسا نہیں کر سکتا۔ اللہ کی محبت کو پانے کے لیے اللہ کے نبی کے راستے پہ چلنا، آپ پر ایمان لانا، آپ کے راستے پر چلنا ضروری ہے۔ پانچواں مسئلہ، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی محبت میں غیروں کو شریک کیا، یا غیروں سے اتنی محبت کی جو محبت اللہ سے ہونی چاہیے، تو انہوں نے ظلم کیا اپنے اوپر، انہوں نے شرک کیا اللہ کے ساتھ، نافرمانی کی، اس کی سزا انہیں قیامت کے دن ملے گی۔ چھٹا مسئلہ، ہر قسم کی طاقت و قوت کا مالک اللہ کی ذات ہے۔ زندگی دینا، روح نکالنا، روح پھونکنا، آسمان سے بارش برسانا، ہواؤں کا الٹ پھیر، سورج اور چاند کو نکالنا، آسمان و زمین کو پیدا کرنا، جنت و جہنم، عذاب، سزا، ساری قوت اور تدبیر اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس سے زیادہ بڑا نہ کوئی مدبر ہے، نہ اس سے بڑا کوئی نظام اور سسٹم کو چلانا جانتا ہے، نہ اس سے زیادہ کوئی پاورفل اور طاقتور یا سپر پاور ہے۔ وہی سپر پاور ہے، وہی سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا ایڈمنسٹریٹر سسٹم اسی کا ہے، پوری دنیا کے نظام کو وہی چلاتا ہے، ساری طاقت ہے اسی کے پاس ہے۔ اگر وہ طاقت چھین لے، کسی انسان کا دماغ خراب ہو جائے، آنکھ کی طاقت چھین لے تو کوئی کچھ کر سکتا ہے، دل کی دھڑکن چھین لے تو کوئی کچھ کر سکتا ہے، ساری قوت کا مالک اللہ ہے۔ ان القوت للہ جميعا۔ ساتواں مسئلہ، اس آیت میں اللہ نے عذاب سے ڈرایا ہے، وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، کہ دیکھو نافرمانی کرتے کرتے زندگی گزارو گے، آخر مرو گے تو کہاں جاؤ گے؟ کچھ تو سوچا ہوگا کہ مرنے کے بعد کہاں جائیں گے، جو کچھ ہم نے کیا اس کو لے کر کے جائیں گے، پاپ اور پنیہ کی جو گٹھری ہے کہیں تو سامنے پیش ہوگی، سامنے حساب کتاب ہوگا۔ وہ اللہ کی عدالت ہے، اللہ کا نظام ہے، اسی آخری عدالت میں فیصلہ ہوگا،
اور وہ آخری فیصلہ ہوگا، اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا کہیں۔ دنیا میں سول کورٹ کا فیصلہ ہائی کورٹ میں، ہائی کورٹ کا سپریم کورٹ میں چیلنج ہوتا ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی پریسیڈنٹ کے پاس چلا جاتا ہے، لیکن آخری جو عدالت ہے اللہ کی، وہ فیصلہ کہیں چیلنج نہیں ہوگا، اور وہاں ناانصافی نہیں ہوگی، وہاں انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوگا۔ تو کہا کہ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ وَأَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اللہ سخت سزا دینے والا ہے، عذاب دینے والا ہے، مگر غفور الرحیم بھی ہے۔ اس دن کے آنے سے پہلے تم توبہ اور استغفار کر لو، اپنے اعمال کی اصلاح کر لو، گناہوں سے توبہ کر لو، صاف ستھری سچی زندگی گزارو، اس کے نبی اور رسول کے راستے پر چلو۔ محبت کا یہی تقاضا ہے۔ آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ محبت گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، جیسے ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ گھٹتی بڑھتی کیسی ہے؟ جتنا زیادہ آپ کے پاس آپ کے عمل میں اللہ کی اطاعت فرما برداری ہوگی، اتنا زیادہ اللہ کی محبت آپ کو ملے گی۔ جتنا زیادہ آپ گناہ کریں گے، اتنا زیادہ اللہ کی محبت کم ہوگی۔ جس طرح ایمان اللہ کی اطاعت سے بڑھتا ہے، نافرمانی سے گھٹتا ہے، اسی طرح محبت بھی اللہ کی اطاعت سے بڑھتی ہے اللہ کی محبت، اور اللہ کی نافرمانی سے اللہ کی محبت گھٹتی ہے۔ نواں اور آخری مسئلہ، انسان کو ڈرایا گیا، اس آیت میں سمجھایا گیا، وہ فرمایا کہ وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ، اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ عذاب فوراً نہیں دیتا ہے، پوری نعمت کو، قدرت کو، سارے طریقوں کو سمجھا دیا، راستے بتا دیا، اور کہا کہ جب تم نہیں مانو گے تو میں نے سمجھایا، رسولوں کو بھیجا، پھر یہ عذاب اور آگ کی چوائس تو تم خود کر رہے ہو، زبردستی تو کسی کو نہیں بھیجا جا رہا ہے۔ تو اس انداز میں ڈرایا گیا، سمجھایا گیا انسانوں کو کہ تم اللہ کی نافرمانی مت کرو۔ اس زمین میں طاقت کا غلط استعمال، علم کا غلط استعمال، عہدے کا غلط استعمال مت کرو، اس کے قانون کے مطابق زندگی گزارو، اس کے راستے پر چلو، نہیں تو اس کی سزا بڑی سخت ہے، اس کا عذاب بہت سخت ہے۔ یہ ایک انداز اپنایا گیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنی سچی محبت عطا فرمائے، ہمیں دین پر قائم رکھے، سچائی پر قائم رکھے، ہدایت پر قائم رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی اس آیت کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ انقریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 166 اور 67 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا، سماعت فرمانے کا بہت بہت شکریہ۔ اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔